बॉस ने कहा, नहीं, वाकई जहाँ मर्दों की अकल की सरहद ख़त्म होती है वहाँ से ख़वातीन की अकल की सरहद शुरू होती है। सामने की बात थी लेकिन मेरा जहन काम ही ना कर सका। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो सब बेएहतियात हंस पड़े, जबकि जूलिया का चेहरा यकलौत खिल उठा। आओ पहले इस डबल ए से बात कर ली जाए। इमरान ने छोटा सा सुर्ख रंग का फ़ोन उठाया, वापस मुड़ते हुए कहा तो सब साथ ही सर हिलाते हुए उसके पीछे अंदर कमरे में आ गए। इमरान ने फ़ोन का बटन प्रेस किया। वो जेंडी से तफसील मालूम कर चुका था कि फ़ोन का राब्ता सिर्फ फ़ोन का बटन प्रेस करने से हो जाता है। यस, एक सख्त सी आवाज़ सुनाई दी। जेंडी बोल रही हूँ, हेनरी आपसे बात करना चाहता है। इमरान ने जेंडी की आवाज़ और लहजे में कहा, कराओ बात। दूसरी तरफ से कहा गया, हेलो चीफ, मैं हेनरी बोल रहा हूँ, बॉस हार्टी को हलाक कर दिया गया है। इमरान ने इस बार हेनरी की आवाज़ और लहजे में कहा, किसने ऐसा किया है और क्यों? दूसरी तरफ से चौंक कर कहा गया, बॉस हार्टी का खसूसी पॉइंट है, एक्स पॉइंट, वहाँ बॉस हार्टी की लाश मिली है। उसका आदमी ब्लैक है, उस ब्लैक की और मुतअद्दिद लाशें भी वहाँ मिली हैं। इमरान ने कहा, इसका मतलब है कि ये कार्रवाई पाकिस्तानी एजेंटों की है, लेकिन तुम चेकिंग कर रहे थे फिर? दूसरी तरफ से इंतहाई राहत लहजे में कहा गया, चेकिंग हो रही है चीफ, लेकिन कोई मशकूक आदमी सामने ही नहीं आया। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। और ना ही एक्स पॉइंट में कोई मशकूक आदमी आते जाते देखा गया है। इमरान ने हेनरी के लहजे में कहा, तुम इस वक्त कहाँ से बोल रहे हो? दूसरी तरफ से कहा गया, जेंडी की फ्लैट से चीफ। इमरान ने कहा, फ़ोन जेंडी को दो। दूसरी तरफ से कहा गया, यस जेंडी बोल रही हूँ। इमरान ने चंद लम्हों की खामोशी के बाद जेंडी की आवाज़ और लहजे में कहा, जेंडी तुम जीरो घाट पर पहुँच जाओ, तुमने स्पेशल जोन में अब रहना है, समझ गई हो? दूसरी तरफ से कहा गया, ठीक है समझ गई हूँ। इमरान ने जवाब दिया, फ़ोन हेनरी को दो। दूसरी तरफ से कहा गया, यस चीफ, मैं हेनरी बोल रहा हूँ। चंद लम्हों की खामोशी के बाद इमरान ने हेनरी की आवाज़ और लहजे में कहा, हेनरी चेकिंग करते रहो, जो भी मशकूक आदमी नजर आए उसे उड़ा दो। दूसरी तरफ से कहा गया, यस चीफ। इमरान ने जवाब दिया, ओके। दूसरी तरफ से कहा गया। इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो इमरान ने फ़ोन ऑफ कर दिया। ये कहाँ बुला रहा है जेंडी को? जूलिया ने कहा, काम बन गया है। लिबार्टी के बारे में हार्टी नहीं जानता और ना ही हेनरी, सिर्फ जेंडी जानती है। इसलिए डबल ए ने अपने तौर पर सोचा कि जेंडी को लिबार्टी में ही रखा जाए ताकि ये खतरा ख़त्म हो जाए। बाकी पाकिस्तानी एजेंट बाहर टक्करें मारते हैं, मारते रहें, कभी ना कभी तो मारे ही जाएंगे। इमरान ने कहा, इसका मतलब है कि आप दोस्त बाहर आएगी, लेकिन ये जीरो घाट है कहाँ? सफदर ने कहा, जजीरे के मशरकी साहिल की तरफ गोदामों के साथ। इमरान ने कहा तो सबने इस बात में सर हिला दिए। लंबे कद और भरे हुए जिस्म का नौजवान ऑफिस के अंदाज में सजाए गए कमरे में जदीद अंदाज की ऑफिस टेबल के पीछे बैठा हुआ था। उसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात नुमायां थे कि कमरे का दरवाज़ा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। यस बॉस, नौजवान ने सलाम करके मोदबाना लहजे में कहा, बैठो रोजर, बॉस ने खुश लहजे में कहा तो आने वाला नौजवान खामोशी से मेज़ की दूसरी तरफ कुर्सी पर बैठ गया। मुझे जजीरे टोक्यो की सूरत हाल हासी गड़बड़ लग रही है और इसलिए मैं परेशान हूँ, बॉस ने कहा। कैसी गड़बड़ बॉस? रोजर ने चौंक कर पूछा। तुम्हें मालूम तो है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस लिबार्टी से अपने साइंसदान को वापस हासिल करने की गर्ज से टोक्यो जजीरे पर पहुंच चुकी है, जहां हेनरी के जरिए सुपर चेकिंग निज़ाम कायम कर दिया गया ताकि पाकिस्तानी एजेंट किसी सूरत भी यहाँ काम ना कर सकें। लेकिन अभी भी हेनरी का फ़ोन आया कि हार्टी को हलाक कर दिया गया है, उस पर तशद्दुद भी किया गया है। यकीनन ये काम पाकिस्तानी एजेंटों का होगा। गो हार्टी को लिबार्टी के बारे में इल्म नहीं था, ना ही हेनरी को है, लेकिन जेंडी को बहरहाल इल्म है। चनाचे हेनरी ने जेंडी के ज़रिए मुझे कॉल किया और मैंने जेंडी को यहाँ कॉल कर लिया ताकि खदशा ख़त्म हो जाए कि वो लोग जेंडी के ज़रिए लिबार्टी के बारे में मालूम ना कर सकें। कि हेनरी को मैंने कह दिया कि वो अपनी चेकिंग को मज़ीद सख्त कर दे, बॉस ने कहा। टोक्यो में सुपर चेकिंग के बावजूद पाकिस्तानी एजेंट हार्टी तक कैसे पहुंच गए बॉस? रॉजर ने चौंक कर कहा। यही खदशा तो मेरे जहन में उभरा है कि इस कदर सख्त तरीन चेकिंग के बावजूद वो इस अंदाज में काम कर रहे हैं कि जैसे हर किस्म की चेकिंग से बालातर हो। इस तरह तो वो लिबार्टी तक भी पहुंच सकते हैं, और लिबार्टी तक उनका पहुंचना तो एक तरफ अगर उन्होंने लिबार्टी को ट्रेस भी कर लिया तो ए सेक्शन ने हमारे डेथ आर्डर जारी कर देने हैं। बॉस ने कहा, क्या सेक्शन हेडक्वार्टर को मालूम है कि पाकिस्तानी एजेंट टोक्यो पहुँच चुके हैं? रोजर ने पूछा। नहीं, मैंने उन्हें इस बारे में कोई रिपोर्ट नहीं दी, वरना मुझे यकीन है कि उन्होंने यहाँ कोई टीम भेज देनी है, जबकि मैं चाहता हूँ कि उन एजेंटों की लाशें हासिल करके सेक्शन हेडक्वार्टर को इतला दूँ, बॉस ने कहा। ठीक है, ऐसा होना भी चाहिए, लेकिन बॉस अगर आप नाराज़ ना हो तो मैं कुछ कहने की जसारत करूँ। रोजर ने कहा, ये क्या कह रहे हो? तुम मेरे नंबर 2 हो और मुझे मालूम है कि तुम बेहद फाल और मारूफ एजेंट हो और साथ साथ इंतहाई ज़हीन भी हो, इसीलिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है, तुम खुलकर बात करो, बॉस ने कहा। बॉस, जेंडी को लिबार्टी में कॉल करने की बजाय फिनिश करा दें, वरना यहाँ की लिबार्टी ना पहुँच सकेगी, रोजर ने कहा तो बॉस बेएहतियात उछल पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के साथ साथ दूसरे के तासुरात भी उभर आए थे। क्या कह रहे हो? क्या तुम होश में हो? बॉस ने कहा। इसलिए मैं बात ना कर रहा था, लेकिन आपने खुद ही इजाज़त दी कि मैं खुलकर बात करूं। आप मेरी बात सुन लें, फैसला तो बहरहाल आपने ही करना है, रोजर ने माजत वाहाना लहजे में कहा। खुलकर बात करो रोजर, तुम यहाँ क्या सोच कर ये बात की? बॉस ने कहा, अगर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यहाँ तक हार्टी तक पहुँच चुकी है तो फिर हेनरी और जेंडी तक उसका पहुँचना मुश्किल नहीं।
جیسے ہی انہیں معلوم ہوا کہ جینڈی لیبارٹری کے بارے میں جانتی ہے تو انہوں نے اپنی کسی عورت کو جینڈی کے روپ میں جہاں بھیج دینا ہے۔ اس کے بعد آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ سیکشن ہیڈ کوارٹر ہمارے خلاف کیا اقدام کر سکتا ہے، روجر نے کہا۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ ہارٹی ہینری کے بارے میں تو بتا سکتا ہے، لیکن جینڈی کے بارے میں اسے کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ اور پھر ہینری سے ہی میری بات ہوئی ہے، اس لیے میں نے جینڈی کو یہاں کال کیا تاکہ حادثہ ختم ہو جائے، باس نے کہا۔ آپ پاکستان سیکرٹ سروس کے لیے کام کرنے والے عمران کو نہیں جانتے، روجر نے کہا۔ اس کے بارے میں سنا تو بہت کچھ ہے، ذاتی طور پر میں نہیں جانتا، باس نے کہا، جبکہ میں اس کو ذاتی طور پر جانتا ہوں۔ یہ بے حد شاطر اور ذہین آدمی ہے، کسی بھی لیبارٹری کو ٹریس کر لینے، اس تک پہنچ جانا اس کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اور آپ کو شاید معلوم نہیں، لیکن مجھے معلوم ہے کہ وہ آوازیں بدل کر بولنے کا ماہر ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ جینڈی یا ہینری نے آپ سے بات کی ہے، وہ اصل نہ ہو بلکہ یہ بات چیت وہی عمران ہی کر رہا ہو، روجر نے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ اس نے جینڈی سے پہلے ہی لیبارٹری کے بارے میں معلوم کر لیا اور پھر مجھے کال کیا؟ نہیں، ایسا نہیں ممکن۔ مجھ سے کیا جینڈی اور ہینری کی آوازیں نہ پہچانی گئی ہوں گی؟ باس نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ آپ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں باس، یہ ضروری نہیں کہ جو کچھ میں نے کہا وہ درست ہو، لیکن ہمیں عمران اور پاکستان سیکرٹ سروس کے مقابلے میں پوری طرح ہوشیار رہنا چاہیے، روجر نے کہا۔ تو باس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا، تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ چند لمحوں بعد دوسری طرف سے جینڈی کی آواز سنائی دی۔ یس، جینڈی بول رہی ہوں، جینڈی کی محسوس آواز سنائی دی۔ کہاں موجود ہو تم اس وقت؟ باس نے کہا۔ اپنے فلیٹ پر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اپنے فلیٹ پر؟ لیکن میں نے تمہیں حکم دیا تھا، باس نے کہا، لیکن وہاں تو میں رات کو ہی جا سکتی ہوں اور ابھی رات ہونے میں کافی وقت ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، تم فلیٹ پر ہی رہنا، میرا اسسٹنٹ روجر خود آ کر تمہیں ساتھ لے جائے گا، باس نے کہا۔ ٹھیک ہے، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو باس نے ریسیور رکھ دیا۔ وہ 100% جینڈی ہے، ورنہ وہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہو سکتا کہ لیبارٹری میں داخلے کے لیے رات کا وقت مقرر ہے، باس لاک نے انتہائی اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ اگر اجازت دیں تو میں چیکنگ کرا لوں، روجر نے کہا۔ کیسے کراؤ گے؟ باس نے چونک کر کہا۔ جس پلازا میں جینڈی کا فلیٹ ہے اس پلازے کی مینیجر میری دوست ہے، میں اسے فون کر کے معلوم کرتا ہوں کہ جینڈی کب سے فلیٹ میں موجود ہے، روجر نے کہا۔ تو باس نے اس طرح اس بات میں سر ہلا دیا جیسے وہ اسے ایسا کرنے کی اجازت دے رہا ہو۔ روجر نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے، پھر آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ گلیکسی پلازا، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ روبی سے بات کراؤ، میں روجر بول رہا ہوں، روجر نے کہا۔ اچھا، ہولڈ کریں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، روبی بول رہی ہوں۔ چند لمحوں بعد ہی ایک دوسری نسوانی آواز سنائی دی۔ روجر بول رہا ہوں، ہنی، روجر نے بڑے عاشقانہ سے لہجے میں کہا۔ اوہ، ابھی تک میں تمہارے لیے ہنی ہوں، ورنہ جتنے طویل عرصے سے تم غائب ہو میں تو سمجھی تھی کہ تم نے مجھے اپنی خصوصی لسٹ سے ہی نکال دیا ہے، دوسری طرف سے ہنستے ہوئے کہا گیا۔ تم تو ٹاپ آف لسٹ ہو، تمہیں کیسے لسٹ سے نکال سکتی ہوں؟ میری مصروفیات ہی ایسی کہ ابھی میں نہیں آ سکتا، بہرحال جلد آ کر تمہاری تمام گلے شکوے دور کر دوں گا، روجر نے کہا۔ ارے ابھی بھی کام باقی ہے، بہرحال بولو، کیوں کال کیا ہے؟ دوسری طرف سے قدرے مایوسانہ لہجے میں کہا گیا۔ تمہارے پلازا میں مس جینڈی رہتی ہے، روجر نے پوچھا۔ ہاں، کیوں؟ اس سے تمہارا کیا تعلق پیدا ہو گیا؟ دوسری طرف سے چونک کر پوچھا گیا۔ کوئی تعلق نہیں، یہ جو بات ہو رہی ہے یہ بھی کام کے سلسلے میں ہی ہے۔ تم یہ مجھے معلوم کر کے بتاؤ کہ جینڈی کب سے اپنے فلیٹ میں موجود ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے ہاں فلیٹس میں رہنے والوں کی آمد و رفت کا باقاعدہ حساب اس طرح رکھا جاتا ہے جیسے اسکول میں حاضری لگائی جاتی ہے، روجر نے کہا۔ تو دوسری طرف سے روبی بے احتیاط کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ کوئی گڑبڑ ہو تو پولیس یہی بات پوچھتی ہے، اس لیے مجبوراً ایسا کرنا پڑتا ہے، بہرحال میں معلوم کرتی ہوں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، میں ہولڈ کرتا ہوں، روجر نے کہا اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو روجر، کیا تم لائن پر ہو؟ تھوڑی دیر بعد ہی روبی کی آواز سنائی دی۔ یس، روجر نے کہا۔ مس جینڈی آج 10 بجے فلیٹ سے نکل کر گئی ہیں اور ابھی تک اس کی واپسی نہیں ہوئی، دوسری طرف سے روبی کی آواز سنائی دی۔ تو روجر اور باس دونوں بے اختیار اچھل پڑے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تمہارا یہ ریکارڈ نامکمل ہے، روجر نے کہا۔ نہیں، اس معاملے میں ہم بے حد محتاط رہتے ہیں، پولیس ہمارا کہاں مانتی ہے، روبی نے کہا۔ تمہارے پاس جینڈی کے فلیٹ کی ماسٹر کی تو ہوگی، روجر نے کہا۔ ہاں، کیوں؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ تم خود وہاں جاؤ اور فلیٹ کو کھول کر صرف اتنی چیکنگ کرو کہ کیا واقعی جینڈی وہاں موجود ہے یا نہیں، یہ انتہائی ضروری ہے، روجر نے کہا۔ اوکے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کتنی دیر میں ہو جائے گی یہ چیکنگ، روجر نے کہا۔ 10 منٹ لگیں گے، روبی نے جواب دیا۔ اوکے، میں 10 منٹ بعد دوبارہ کال کروں گا، روجر نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے روجر؟ جینڈی یہ اسپیشل فون فلیٹ سے باہر لے کر نہیں جاتی، اس کال کا مطلب یہی ہے کہ وہ وہاں موجود ہے، باس نے کہا۔ بھی معلوم ہو جائے گا باس، روجر نے جواب دیا۔ پھر 10 منٹ بعد روجر نے ایک بار پھر روبی سے رابطہ قائم کیا۔ کیا رپورٹ ہے روبی؟ روجر نے روبی سے پوچھا۔ وہی جو میں نے پہلے بتایا، فلیٹ لاکڈ ہے، ویسے میں نے تالا کھول کر اندر سے بھی چیک کر لیا ہے، جینڈی فلیٹ میں نہیں، روبی نے جواب دیا۔ اوکے، شکریہ، روجر نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ باس کے چہرے پر شدید ترین حیرت کے ساتھ ساتھ پریشانی کے تاثرات بھی ابھر آئے۔ اس ویری سیڈ، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں، باس نے کہا۔ آپ یہ بتائیں کہ ہارٹی کو کہاں ہلاک کیا گیا ہے، روجر نے کہا۔ ایکس پوائنٹ پر، مگر کیوں؟ باس نے پوچھا۔ کیا آپ کو اطلاع ہینری نے دی تھی، روجر نے پوچھا۔ ہاں، جو کچھ تم سوچ رہے ہو ایسی بات نہیں، ہینری جینڈی کے
फ्लैट पर नहीं और फिर उसने स्पेशल फ़ोन पर मुझसे बात की है, बॉस ने कहा। हेनरी से आपका रब्ता किस नंबर पर होता है? रोजर ने कहा तो बॉस ने नंबर बता दिया। रोजर ने रिसीवर उठाया, नंबर प्रेस करने शुरू कर दिया। हेनरी बार रब्ता कायम होते ही एक निशानी आवाज़ सुनाई दी। मैं रोजर बोल रहा हूँ, हेनरी से बात कराओ, रोजर ने कहा। बॉस, हेनरी तो कोई घंटों से कहीं गए हुए हैं और उनकी वापसी नहीं हुई, दूसरी तरफ से कहा गया। क्या वो अकेले गए हैं या कोई और भी उनके साथ था? रोजर ने कहा उन्होंने मिस जेंडी को कॉल किया, फिर वो मिस जेंडी के साथ चले गए हैं, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, रोजर ने कहा और क्रेडल दबा दिया। X1 का नंबर क्या है बॉस? रोजर ने कहा तो बॉस ने नंबर बता दिया। रोजर ने क्रेडल से हाथ उठाया और फिर तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए, लेकिन दूसरी तरफ से काफ़ी देर तक घंटी बजती रही, लेकिन किसी ने कॉल रिसीव ना की। तो रोजर ने क्रेडल दबाया, फिर हाथ उठाकर उसने एक बार फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। रेंडल बोल रहा हूँ। रोजर बोल रहा हूँ रेंडल। अरे आप फरमाइए, दूसरी तरफ से कहा गया। हार्टी का X1 तुम्हारे करीब ही है, क्या तुमने उसे देखा हुआ है? रोजर ने पूछा। हाँ, मैं वहाँ कई बार गया हूँ। क्यों? दूसरी तरफ से कहा गया। तुम वहाँ जाओ, चेक करो कि वहाँ के हालात क्या हैं। तुम कितनी देर में वहाँ पहुँच जाओगे? रोजर ने पूछा। 10 मिनट में, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, मैं तुम्हें 10 मिनट बाद फ़ोन करूँगा, रोजर ने कहा। रिसीवर रख दिया। वो सब होंठ भींचे खामोश बैठा था। फिर 10 मिनट बाद रोजर ने रिसीवर उठा तेज़ी से X1 के नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। पहले तो जब उसने कॉल की थी तो किसी ने फ़ोन ही अटेंड नहीं किया, लेकिन इस बार फ़ौरन रिसीवर उठा लिया गया। ये से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। बोलने वाले का अंदाज़ बता रहा था कि वो बेहद मोहतात है। रोजर बोल रहा हूँ रेंडल, रोजर ने कहा, क्योंकि वो रेंडल की आवाज़ पहचान गया था। अरे रोजर, यहाँ तो गज़ब हो चुका है। हेनरी, जेंडी और हार्टी तीनों की लाशें तहखाने में पड़ी हुई हैं, जबकि जहाँ मौजूद ब्लैक और उसका एक साथी भी लाशों में तब्दील हो चुका है। दूसरी तरफ से रेंडल इंतहाई मुतवहिश से लहजे में कहा, क्या तुम दुरुस्त कह रहे हो? रोजर ने चौंक कर इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, हाँ मैं सच कह रहा हूँ रोजर। दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, तुम वापस चले जाओ, रोजर ने कहा और रिसीवर रख दिया। ये सब क्या हो गया? कैसे हो गया? अभी तुम्हारे सामने मेरी जेंडी से बात हुई है, ये सब कैसे मुमकिन है? बॉस ने कहा तो रोजर बेएहतियात मुस्कुरा दिया। आपको मेरी बात बुरी लगी थी बॉस? अब तो आपको यकीन आ गया कि ये सब कार्रवाई पाकिस्तानी एजेंटों की है। जेंडी की बजाय वो इमरान आपसे बात कर रहा था और अब रात को ज़ीरो घाट पर आपको जेंडी की बजाय उसके साथ ही औरत मिलेगी, रोजर ने कहा। इसका तो मतलब है कि हेनरी भी पहले हलाक हो गया और हेनरी की आवाज़ में वही इमरान ही कॉल कर रहा था। फिर तो मामला इंतहाई खतरनाक है। मुझे सेक्शन हेडक्वार्टर को फौरी इतला देनी होगी, बॉस ने कहा। यस बॉस, मेरा भी मशवरा यही है, वरना सेक्शन हेडक्वार्टर आपके खिलाफ इंतहाई सख्त एक्शन ले सकता है, रोजर ने कहा। कि मैं बात करता हूँ, तुम बैठो, तुम्हारे सामने बात करता हूँ, बॉस ने कहा। उसके साथ उसने मेज़ की दराज खोली और एक कार्डलेस फ़ोन पीस बाहर निकाल कर उसने मेज़ पर रखा, उसका बटन दबा दिया। कई बार ऐसा करने के बाद उसका सेक्शन हेडक्वार्टर से रब्ता हो गया। उसके बाद तवील कोड दोहराए गए। यस, क्या बात है? क्यों कॉल की गई है? चीफ की सर्द आवाज़ सुनाई दी। चीफ इंतहाई अहम इतलात हैं, बॉस ने कहा। उसके साथ ही उसने पूरी तफसील बता दी। वेरी गुड, ये पाकिस्तानी एजेंट वहाँ खुलकर काम कर रहे हैं और तुम्हारा सुपर चेकिंग निज़ाम का कुछ नहीं बिगाड़ सका। वेरी बैड, चीफ ने इंतहाई उसीले लहजे में कहा। यस चीफ, आपकी बात दुरुस्त है, बॉस ने तवील सांस लेते हुए कहा। तुम लेबॉर्ट्री को सील्ड कर दो और जब तक मैं तुम्हें हुक्म ना दूँ तुमने लेबॉर्ट्री को किसी सूरत भी ओपन नहीं करना। मैं सुपर एजेंट टोक्यो भेज देता हूँ, वो उनसे खुद ही निपट लेंगे, दूसरी तरफ से कहा गया। यस चीफ, बॉस ने कहा। फिर दूसरी तरफ से रब्ता ख़त्म हो जाने पर उसने तवील सांस लेते हुए फ़ोन ऑफ करके उसे वापस मेज़ की दराज में रख दिया। लेबॉर्ट्री को सील कर दो रोजर और हर तरफ रेड अलर्ट कर दो, बॉस ने कहा। यस बॉस, लेकिन आपने भी सिवाय चीफ की और किसी से फ़ोन पर बात नहीं करनी, वरना वो इमरान किसी न किसी अंदाज में आपको चक्कर दे जाएगा, रोजर ने उठते हुए कहा। मैं मेन कनेक्शन ही ऑफ कर देना, बॉस ने कहा। तो रोजर ने इस बात में सर हिला दी, फिर तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इमरान अपने साथियों समेत रिहाइश गाह में मौजूद था। उसने हेनरी के हाथने के बाद हेनरी की आवाज़ में उसके असिस्टेंट मार्टिन को कॉल करके चेकिंग ख़त्म करा दी, इसलिए वो अब पूरी तरह मुतमईन थे। जेंडी का स्पेशल फ़ोन इमरान के पास था और जेंडी के नाम क्लार्क की आने वाली कॉल भी उसने अपनी रिहाइश गाह पर ही सुनी थी। चूँकि क्लार्क ने कहा था कि जेंडी फ्लैट में ही रहे, वो अपना मेन आदमी भेज रहा है, इसलिए इमरान ने फैसला किया कि जूलिया को जेंडी की जगह फ्लैट पर पहुंचा दिया जाए ताकि जूलिया लेबॉर्ट्री में दाखिल होकर वहां अपना काम कर सके। लेकिन इससे पहले कि वहां तक बात पहुंचती, अचानक फ़ोन की घंटी बज उठी तो इमरान ने हाथ उठाकर रिसीवर उठा लिया। बार्टी बोल रहा हूँ, दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। यस माइकल बोल रहा हूँ, इमरान ने कहा। मिस्टर माइकल, आपको उस इमारत के बारे में रिपोर्ट देनी थी जिसकी निगरानी का आपने मुझे टास्क दिया था, दूसरी तरफ से कहा गया। अरे अच्छा, क्या कोई खास बात हो गई है? इमरान ने चौंक कर पूछा। ये सर, आपके हुक्म पर हम उस इमारत की निगरानी कर रहे हैं और उसका फ़ोन भी हम चेक कर रहे हैं। जब से हमने ये काम शुरू किया फ़ोन खामोश रहा और कोई आदमी वहाँ नहीं गया। फिर अचानक फ़ोन की घंटी बजती रही लेकिन उसे अटेंड नहीं किया गया। उसकी कुछ देर बाद ही एक आदमी वहाँ पहुँचा और अंदर चला गया। फिर फ़ोन की घंटी बजी और उस आदमी ने फ़ोन रिसीव किया। उस आदमी ने अपना नाम रेंडल बताया। दूसरी तरफ से बात करने वाले का नाम रोजर था। रेंडल ने उसे बताया कि तहखाने में हेनरी, मार्टी और जेंडी की लाशें मौजूद हैं, जबकि ब्लैक और उसके एक आदमी की लाशें भी मौजूद हैं। उस पर रोजर ने उसे वापस जाने का कहा और वो फ़ोन ऑफ करके चला गया। दूसरी तरफ से तफसील बताई गई। क्या तुमने ये गुफ्तगू टेप की हुई है? इमरान ने पूछा। यस सर।
دوسری طرف سے کہا گیا وہ ٹیپ مجھے فون پر ہی سنوا دو، عمران نے کہا تو چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ٹیپ چل پڑی اور عمران خاموش بیٹھا گفتگو سنتا رہا۔ اوکے اب تم نگرانی ختم کر دو، اب اس کی ضرورت نہیں رہی، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ کیا ہوا؟ جولیا نے پوچھا۔ یہی کہ تم جنڈی نہیں بن سکے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر ساری تفصیل بتا دی۔ اس کا مطلب ہے کہ اب ہم اس انداز میں وہاں نہیں جا سکتے، لیکن لیبارٹری کا تو ہمیں علم ہو چکا ہے، ہم اپنے طور پر تو کارروائی کر سکتے ہیں، صفدر نے کہا۔ اس کے لیے آپ دوست کی ضرورت پڑے گی اور آپ دوست ہم کہیں سے بھی حاصل نہیں کر سکتے، عمران نے کہا۔ تو پھر ان گوداموں کے ذریعے راستہ بنایا جا سکتا ہے، صفدر نے کہا۔ یقیناً وہاں ریڈ بلاکس کی دیواریں ہوں گی، اس بارے میں کچھ اور سوچنا پڑے گا، عمران نے کہا۔ عمران صاحب اب یقیناً سیکشن ہیڈ کوارٹر جہاں اپنے ایجنٹ ہمارے خلاف کام کرنے کے لیے بھیجے گا، اچانک کیپٹن شیل نے کہا تو عمران چونک پڑا۔ یہ خیال تمہیں کیسے آ گیا؟ عمران نے کہا۔ اس لیے عمران صاحب کہ یہ سارا سیٹ اپ ہینڈی کے بعد پہ سیکشن انچارج کلارک کا اپنا تھا، لیکن اب اسے لازماً سیکشن ہیڈ کوارٹر کو اطلاع دینا پڑے گی اور پھر سیکشن ہیڈ کوارٹر نے اسے لیبارٹری سیل کرنے کا حکم دے دینا ہے اور اپنے ایجنٹ بھی فوری طور پر یہاں بھجوا دینے ہیں۔ اس کے علاوہ سیکشن ہیڈ کوارٹر کے پاس اور کوئی لائحہ عمل ہی نہیں، کیپٹن شیل نے تجزیہ کرتے ہوئے کہا۔ گڈ شو، تمہارا ذہن واقعی گہرائی میں سوچتا ہے، لیکن ہم ایجنٹوں کے انتظار میں یہاں تو نہیں بیٹھ سکتے، ہمیں اپنے طور پر کام کرنا ہوگا، عمران نے کہا۔ تو پھر یہ کام ہو سکتا ہے کہ ہم وی ایس ٹائپ غوطہ خوری کے لباس حاصل کر لیں، ان کے ذریعے ہم بغیر آبدوز کے بھی سمندر کی گہرائی میں پہنچ سکتے ہیں، کیپٹن شیل نے کہا۔ اول تو یہ خصوصی لباس دستیاب نہیں ہوں گے یہاں، دوسری بات یہ کہ صرف وہاں تک پہنچ جانا ہی ہمارا مقصد نہیں، بلکہ ہم ان کے ٹارگٹ میں آ جائیں گے اور وہ بڑی آسانی سے ہمیں ہلاک کر دیں گے۔ اب ہمیں اس لیبارٹری کا کوئی اور خفیہ راستہ تلاش کرنا پڑے گا، عمران نے کہا۔ لیکن کیسے؟ اصل مسئلہ تو یہی ہے، کیپٹن شیل نے کہا۔ آخری حل یہی ہے کہ اس سیکشن انچارج کلارک کو چیک کر دیا جائے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے کوٹ کی جیب سے وہ اسپیشل فون نکال لیا، انڈی کا تھا، اس نے اسے آن کیا، لیکن باوجود شدید کوشش کی جب دوسری طرف سے رابطہ قائم نہ ہو سکا تو عمران نے طویل سانس لیتے ہوئے فون آف کر کے اسے میز پر رکھ دیا۔ انہوں نے رابطہ ہی آف کر دیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ واقعی لیبارٹری سیل کر دی گئی ہے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ بھارتی بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی بھارتی کی آواز سنائی دی۔ اگر بول رہا ہوں، عمران نے لہجہ بدل کر کہا۔ ارے آپ فرمائیے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ایک اور کام تمہارے ذمہ لگانا ہے، عمران نے کہا۔ بتائیے، بھارتی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹوگی جزیرے کے مشرقی علاقے میں اسلحہ کے بڑے بڑے گودام ہیں، کیا آپ کو معلوم ہے؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، یہ گودام بھارتی گروپ کے ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کیا آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ اسٹورز کب تعمیر ہوئے اور ان کے نقشہ کس نے تیار کیے تھے؟ عمران نے کہا۔ ہاں کیوں نہیں، لیکن آپ کا اصل مقصد کیا ہے؟ آپ وہ بتائیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کا کام بہتر انداز میں ہو جائے۔ دوسری طرف سے کہا گیا۔ ان اسٹورز کے نیچے ایک خفیہ لیبارٹری، اس لیبارٹری میں خفیہ تنظیم نے ہمارے ملک کے سائنسدان کو اغوا کر رکھا ہے، ہم نے سائنسدان کو برآمد کرنا ہے، عمران نے کھل کر بات کرتے ہوئے کہا۔ لیبارٹری اور ان گوداموں کے نیچے یہ کیسے ممکن ہے مسٹر مائیکل؟ آپ کو یقیناً غلط اطلاع دی گئی ہے، دوسری طرف سے بھارتی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ اطلاع حتمی ہے، عمران نے کہا۔ تو کچھ دیر تک لائن پر خاموشی طاری رہی۔ ٹھیک ہے مسٹر مائیکل، میں پہلے آپ کی اطلاع کی چیکنگ کر لوں، پھر بات ہوگی، آپ 20 گھنٹہ انتظار کریں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ اس گھنٹے میں کیسے معلومات حاصل کر لے گا؟ جولیا نے کہا۔ یہ انتہائی باوسائل اور ہوشیار آدمی ہے، مجھے یقین ہے کہ یہ معلومات بھی حاصل کر لے گا، اور چونکہ اسی معلومات کو میں نے چیلنج کر دیا، اس لیے اب یہ ہمارے لیے زیادہ بہتر انداز میں کام کرے گا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، یہ لیبارٹری بلیک تھنڈر کی، اور بلیک تھنڈر انتہائی جدید ترین مشینری استعمال کرتی ہے، لیکن جہاں ٹوکیو میں مجھے احساس ہو رہا ہے کہ جیسے یہ لیبارٹری بلیک تھنڈر کی نہ ہو، صفدر نے کہا۔ لیبارٹری واقعی بلیک تھنڈر کی ہے اور اس کے اے سیکشن کے تحت ہے، جہاں تک تمہارے احساس کا تعلق ہے تو اس کی وجہ دوسری ہے، کیونکہ ابھی تک ہماری چیکنگ نہیں ہو سکی، ورنہ یہاں ٹوکیو میں جس انداز میں چیکنگ کی جا رہی ہے، اگر ہم مارگو جزیرے کے راستے اور اصل کاغذات کے ساتھ یہاں داخل نہ ہوتے تو شاید چند قدم بھی نہ اٹھا سکتے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر 20 گھنٹے تک وہ بیٹھے اسی طرح باتیں کرتے رہے۔ آدھے گھنٹے تک بھی زیادہ وقت کے بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے ایک بار پھر ہاتھ سے ریسیور اٹھایا، دوسرے ہاتھ سے اس نے لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا۔ یس مائیکل بول رہا ہوں، عمران نے کہا۔ بارٹی بول رہا ہوں، دوسری طرف سے بارٹی کی آواز سنائی دی۔ کیا رپورٹ ہے؟ عمران نے سنیدہ لہجے میں کہا۔ آئی ایم سوری مسٹر مائیکل، آپ کی اطلاع درست ثابت ہوئی، مجھے واقعی حیرت ہے کہ لیبارٹری جہاں ہے اور میرے آدمیوں کی نظروں سے کیسے اوجھل رہ گئی، حالانکہ میرا ہمیشہ یہی دعویٰ رہا کہ ٹوکیو میں اڑنے والی مکھی بھی میری نظروں سے اوجھل نہیں رہ سکتی، بارٹی نے قدرے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ یہ لیبارٹری ایسی تنظیم ہے بارٹی کہ اسے اوجھل ہی رہنا چاہیے تھا، اس میں تمہارے یا تمہارے آدمیوں کی کوئی کوتاہی نہیں۔ بہرحال اب بتاؤ، یہ تم نے نقشوں کے بارے میں کیا معلومات حاصل کی ہیں؟ عمران نے کہا۔ آپ کا مقصد شاید ان گوداموں کے ذریعے لیبارٹری میں داخل ہونے کا ہے، بارٹی نے کہا۔
نہیں، ایسی لیبارٹریاں مخصوص مٹیریل سے بنائی جاتی ہیں، اس لیے ایسا ممکن ہی نہیں، لیکن مجھے معلوم ہے کہ ایسی لیبارٹریوں کے ایک سے ایک زیادہ راستے رکھے جاتے ہیں، خاص طور پر لیبارٹری میں ہیوی مشینری پہنچانے یا تبدیل کرنے کے لیے ضرور کوئی راستہ ان گوداموں سے ہی رکھا گیا ہوگا۔ میں اس راستے کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، عمران نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ کو بھجوا دیتا ہوں، 1 گھنٹے کے اندر میرا آدمی آپ کو نقشے دے جائے گا، کوڈ میرا نام ہوگا، باٹی نے کہا۔ ایک کام اور بھی تم نے کرنا ہے، عمران نے کہا۔ وہ کیا؟ باٹی نے چونک کر پوچھا۔ اس تنظیم کی یہ لیبارٹری ہے، اس کا نام بلیک تھنڈر ہے، اس کے اے سیکشن کے تحت یہ لیبارٹری اور یہ سیکشن یقیناً اب سیکشن ہیڈ کوارٹر میں ٹاپ سپرنٹینڈنٹ یہاں ہمارے خلاف کام کرنے کے لیے بھیجے گا۔ کیا تمہارے آدمی انہیں ٹریس کر سکتے ہیں؟ عمران نے کہا۔ لیکن ان کے بارے میں معلومات کہاں سے ملیں گی؟ باٹی نے کہا۔ معلومات فی الحال نہیں، لیکن یہ تربیت یافتہ لوگ ہوں گے اور ایسے لوگ اپنی مخصوص حرکات و سکنات اور خصوصاً دوسروں کو دیکھنے کے انداز سے پہچانے جاتے ہیں۔ ایجنٹوں کی یہ عادت سی بن جاتی ہے کہ یہ ہر شخص کو اس انداز میں غور سے دیکھتے ہیں کہ جیسے یہ ان کا دشمن ہو، چاہے یہ دیکھنا ان کے ایک لمحے کے لیے کیوں نہ ہو۔ بہرحال ان کو دیکھنے کا انداز یہی ہوتا ہے، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں اپنے آدمی کو الرٹ کر دیتا ہوں، مشکوک افراد کی وہ نگرانی کریں گے، مجھے یقین ہے کہ وہ انہیں ٹریس کر لیں گے، باٹی نے کہا۔ اوکے، مجھے رپورٹ ضرور دینا، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔